धोखेबाज है वो आदमी जो मुहर्रम के महीने में फजर छोड़ के कहना चाहता है कि हम वही कहते जो दुश्मनों ने हुसैन को कहा था, तू पढ़ ले, हमको जरूरत। ये बेचारे जमात वाले, ये मौलाना, ये उलमा, ये खानका वाले, ये मदरसे वाले आपके पास आते हैं, नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो, कहते मौलाना मौलवी तू पढ़ ले, हमको जरूरत नहीं, इसलिए कि तू पढ़ ले, तू हुसैनी है, हम नहीं पढ़ेंगे, इसलिए कि हम क्या कहूं, किस मुंह से कहूं मेरे दोस्तों, सही कह रहा हूं गलत कह रहा हूं। जितने लोगों ने नमाज नहीं पढ़ी, मैं कसम खा कर कहता, इससे बढ़कर मुहर्रम के महीने में हुसैन को धोखा देने वाला कोई नहीं होगा। चाहे तू 1000 मर्तबा मातम कर ले, चाहे 2000 ताजिए निकाल ले, चाहे नारा लगा ले, लेकिन तेरे से बढ़कर हुसैन का दुश्मन कोई नहीं होगा। हुसैन का दुश्मन है जो फर्ज नमाज को छोड़ता है और हुसैन से मोहब्बत करता है जो फर्ज नमाज को पढ़ता है। हाँ भाई, इसमें नारा बिल्कुल सही है। अभी सन्नाटा छाने की जरूरत नहीं है, अभी तो मैंने शुरू किया है, अभी तो मैदान करबला, अभी तो मकसद पर आना। भाई आऊंगे ना मकसद पर इंशाअल्लाह। कपड़ा पहनेंगे, गम गम मातम मातम। अरे मेरे दोस्तों, जो मातम करता है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करता। सही मैं कहता हूं, अल्लाह की कसम, आप भी फैसला करो, जो मातम करता है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करता, इसलिए कि मातम तो मुर्दों पर किया जाता है। अरे मातम मुर्दों पर किया जाता है, ताजिया मुर्दों पर निकाला जाता है। जिन लोगों का यह अकीदा है कि हुसैन मुर्दा है, वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करते। हमारा अकीदा है हुसैन जिंदा है और कयामत तक जिंदा रहेंगे, और जिंदों पर मातम नहीं हुआ करता। मेरे प्यारे दोस्तों, ये मुहर्रम का जो महीना है, सब कह दो बहुत मुबारक महीना है। भाई कहो मुहर्रम का महीना बहुत मुबारक महीना। और एक बात आपको बताऊं, बहुत से लोगों की नजर नहीं, कुरान करीम में 10वें पारे में अल्लाह ताला ने इतनी अजीब बात फरमाई। कुरान करीम में कौन सा पारा, नंबर 10, अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया, ये जो 12 महीने हैं ना, मुहर्रम है, सफर है, रबीउल अव्वल है, रबीउल आखिर, ये जितने 12 महीने हैं, हम समझते हैं कि ये 12 महीने कब शुरू हुए। भाई ये किसने शुरू किए? अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं कि जिस वक्त मैंने आसमानों को पैदा किया, जिस वक्त मैंने जमीनों को पैदा किया, उसी वक्त मैंने 12 महीनों को भी पैदा किया। ये अल्लाह तबारक व ताला फरमाते पारा नंबर 10 में कि जिस वक्त मैंने 7 आसमानों को पैदा किया, जिस वक्त मैंने 7 जमीनों को पैदा किया, उसी वक्त मैंने ये 12 महीने भी तय किए। और अल्लाह फरमाते उसी वक्त मैंने मुहर्रम को इज्जत वाला महीना बना दिया। इससे लोग अगर ये कहे कि मुहर्रम का महीना इज्जत वाला बना हजरत आदम की वजह से, ना। अगर मुहर्रम का महीना मुकर्रम बना हजरत हुसैन की वजह से, ना। अगर मुहर्रम का महीना काबिल एहतराम हुआ हजरत अली की वजह से, ना। अल्लाह फरमाते 10वें पारे में, जब मैंने आसमानों को पैदा किया, जब जमीनों को पैदा किया, अल्लाह फरमाते मेरी इज्जत की कसम, उसी वक्त मैंने 12 महीनों को तकसीम किया और उसी वक्त मैंने मुहर्रम के महीने को इज्जत वाला महीना बना दिया था। कौन से पारे में? मैं आपको आयत करीमा पढ़कर बताता हूं ताकि उलमा किराम तो जानते ही माशाअल्लाह, आप लोग को भी पता चले कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुहर्रम का महीना कब मुहतरम बनाया। अल्लाह ताला मुहर्रम के महीने की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, पारा नंबर 10, अगर आपको याद हो मेरे साथ में पढ़ो, कितने प्यारे अंदाज में अल्लाह फरमाते, इन्ना इद्दतश्शुहूरि इंदल्लाह 12 शहरा। अल्लाह फरमाते मैंने 12 महीने तय किए। कहो अल्लाह फरमाते मैंने कितने महीने? फी किताबिल्लाह। अल्लाह फरमाते ये 12 महीने मैंने अपनी किताब में तय किए। यौम खलक़स समावाति वल अर्द। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते जिस वक्त मैंने आसमानों को पैदा फरमाया, जिस वक्त मैंने जमीनों को पैदा किया, उसी वक्त मैंने 12 महीने पैदा किए। मिनहा अर्बाअतुन हुरुम। अल्लाह फरमाते 12 महीनों में 4 महीनों को मैंने एहतराम वाला बनाया, उसमें मैंने मुहर्रम को भी कदर वाला बनाया। मेरे दोस्तों, मुहर्रम का महीना कहो खुशी का महीना, साथ में कहो मुहर्रम का महीना खुशी का महीना, इज्जत वाला महीना, शराफत वाला महीना, अजमत वाला महीना, मनाकबत वाला महीना। और अल्लाह जिसको इज्जत वाला बनाए उस महीने को कोई जलील नहीं कर सकता। अब मेरे दोस्तों आ जाओ कि मुहर्रम का महीना कितना प्यारा है, तो अल्लाह ने कहा। अब हमारे नबी से पूछो आप क्या फरमाते मुहर्रम के बारे में। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो कि मुहर्रम के बारे में आप क्या फरमाते। रिवायत सुनना, हमारे नबी ने क्या फरमाया। आन उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु साथ में क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकरिमु अश-शहरल मुहर्रम मन अकरमल मुहर्रम अकरमहुल्लाहु बिल जन्नह व नजाहु मिनन नार। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे सहाबा, मुहर्रम के महीने की इज्जत करो। जो मुहर्रम के महीने की कदर करेगा अल्लाह उसको जन्नत नसीब करेगा, अल्लाह उसको जहन्नम से आजाद करेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मुहर्रम के महीने की कदर कौन कौन तैयार है मुहर्रम महीने की कदर करने? सब करेंगे इंशाअल्लाह।
ابھی تو ماشاءاللہ ہاتھ اٹھے لیکن جب میں بتاؤں گا پھر نہیں اٹھوں. ویسے محرم مہینے کی قدر کریں گے انشاءاللہ, اور جو قدر کرے گا اللہ اس کو جنت نصیب کرے گا, اللہ اس کو جہنم سے پناہ دے گا. اب میرے دوستو آپ انگلی پر گنتے جاؤ محرم میں پیش آنے والے واقعات بہت ہے میرے دوست. اگر میں گناتا جاؤں گا 40 کے اوپر واقعات ہیں محرم میں پیش آنے والے واقعات بہت ہے. کچھ آج کچھ باقی 24 جنوری کو انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا بھائی, ہم سنتے جائیں کہ محرم میں کون کون سا واقعہ پیش آیا اور اس میں کیا ہوا, اور فیصلہ کریں گے کہ خوشی کا مہینہ ہے کہ غم کا مہینہ. اگر غم کا مہینہ ہے, اگر فیصلہ ہو جائے گا غم کا مہینہ تو میں اور آپ مل کے ماتم کریں گے, اور اگر فیصلہ ہو جائے گا کہ خوشی کا مہینہ ہے تو میں اور آپ مل کر خوشی منائیں گے. لیکن محرم کا مہینہ بہت محترم مہینہ, اللہ قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستو انگلیوں پر گنتے جاؤ. آپ کو معلوم ہوگا ایک اللہ کے نبی حضرت آدم علیہ السلام, میں ذرا جلدی جلدی بتاؤں گا, آپ انگلی پر گنتے جانا. پہلا واقعہ, حضرت آدم علیہ السلام جنت میں تھے. کہو بے شک حضرت آدم علیہ السلام کہاں تھے؟ جنت میں تھے. اور آپ کی بیوی اور ہماری ماں حضرت حوا علیہ السلام وہ بھی جنت میں تھی. لیکن میرے دوستو بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تھا آدم جنت میں رہو. اللہ نے حوا کو بھی کہا تھا جنت میں رہو, اور کھاؤ پیو کوئی روک تھام نہیں, اور گھومو پھرو کوئی روکنے والا نہیں, بس ایک درخت کے قریب مت جانا, ایک درخت کے قریب مت جانا. اللہ نے فرمایا وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا. اللہ نے فرمایا آدم حوا جنت میں رہو, کھاتے بھی رہو پیتے بھی رہو گھومتے بھی رہو. وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ, ایک درخت کے قریب نہ جانا. لیکن حضرت آدم بھی درخت کے قریب گئے, حضرت حوا بھی درخت کے قریب گئی. اللہ نے جس سے منع کیا وہ دانا کھا لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کو زمین پر بھیجا, اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا کو زمین پر. یہ واقعہ تو معلوم ہے, حضرت آدم بھی زمین پر, کہو حضرت آدم بھی زمین پر, حضرت حوا بھی زمین پر. اللہ نے فرمایا وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ. اللہ نے فرمایا آدم بھی زمین پر حوا بھی زمین پر. میرے دوستو حضرت آدم سے ایک چوک ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ کیا چوک ہو گئی؟ منع کیا تھا درخت کے قریب مت جانا, گئے بھی اور دانا کھا بھی. ایک چوک ہو گئی. حضرت آدم زمین پر آ کے روئے, ایک چوک ہو گئی. ارے میرے پیاروں کہو کتنی چوک ہو گئی؟ ایک چوک ہو گئی. لیکن حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں لکھا زمین پہ آ کے اتنا روئے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے فبکا آدم 300 سنین. حضرت آدم 300 سال تک روتے رہے. کتنے سال؟ 300 سال تک روتے رہے, اللہ معاف کر دے, اللہ معاف کر دے, اللہ معاف کر دے, اللہ معاف کر دے. میرے دوستو ابن قیم نے اتنی پیاری بات لکھی, کتنے سال ہو گئے اور غلطی کتنی ہوئی تھی؟ ایک غلطی ہوئی, ایک چوک ہو گئی تھی. حضرت آدم علیہ السلام 300 ایئرز روتے رہے. ایک رات اللہ تعالیٰ نے دل میں بات ڈالی, ایسی عجیب بات ڈالی. حضرت آدم علیہ السلام رات کا وقت ہے, سناٹا چھایا ہوا, 300 سال روتے روتے گزر گئے. کہا اللہ, اے اللہ 300 سال گزر گئے, تو نے اب تک میری توبہ قبول نہیں کی. اے اللہ تجھے تیرے آخری نبی محمد کا واسطہ میری توبہ قبول کر لے, تجھے تیرے آخری نبی محمد کا واسطہ میری توبہ قبول کر لے. اسی وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آئی, آدم تو نے اس پیغمبر کا نام لیا, اس محمد کا نام لیا, اس احمد کا نام لیا کہ جو بھی نام لیتا ہے میں اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا آدم تو نے اس پیغمبر کا نام لیا. کون؟ کہہ دو نا محمد ہے. اللہ نے فرمایا تم نے اس محمد کا نام لیا, یہ نام کوئی بھی لے لیتا ان کے صدقے میں گناہوں کو معاف کر دیتا. اب سننا, اللہ نے فرمایا آدم 300 سال روئے, میرے آخری پیغمبر کا واسطہ دیا, جاؤ میں نے تم کو معاف بھی کر دیا. اللہ فرماتے جاؤ میں نے تم کو معاف بھی کر دیا, اور ایک دعا دیتا ہوں. اللہ کہہ رہے ایک دعا دیتا ہوں آدم تم بھی پڑھتے رہنا, آخری نبی کے امتیوں کو کہنا وہ بھی پڑھتے رہے, پڑھتے جائیں گے میں گناہ کو معاف کرتا جاؤں گا. اللہ نے ایک دعا دی, کن کو؟ اور کیا کہا تم بھی پڑھنا, اور آنے والا جو آخری نبی اس کے امتیوں کو کہنا وہ بھی پڑھے, اللہ گناہوں کو معاف کرتا جائے گا. وہ دعا سیکھنا ہے, قرآن میں ہے پارہ نمبر 8. بھائی وہ قرآن میں ہے پارہ نمبر, اگر یاد ہو تو میرے ساتھ میں پڑھو, اللہ بھی سب کے گناہوں کو معاف کرے گا. اس لیے کہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ آدم پڑھے آدم کے گناہ معاف, آخری نبی کے امتی پڑھے ان کے گناہ بھی معاف. کون سی دعا؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. حضرت آدم علیہ السلام نے دعا مانگی, حضرت حوا نے دعا مانگی, اے اللہ ہم سے گناہ ہو گیا, اگر تو معاف نہ کرے گا, اگر تو رحم نہ کرے گا, ہم سے بڑھ کر کوئی گھاٹا اٹھانے والا نہیں ہوگا. میرے احمد آباد کے بھائیوں کان کھول کر سنو, حضرت آدم کی توبہ قبول ہو گئی, حضرت آدم کی توبہ
توبہ قبول ہو گئی. اللہ کو اتنا پیار آیا, اللہ نے فرمایا آدم تو نے آخری نبی کا صدقہ مجھ کو دیا, میں نے تجھ کو دعا دی, میں نے تیری دعا بھی قبول کر لی, تیری توبہ بھی قبول کر لی, اور میں نے تیرے نبی ہونے کا فیصلہ بھی کر لیا. اللہ فرماتے آدم میں نے توبہ قبول کی, میں نے نبی ہونے کا فیصلہ کیا. میرے دوستو علماء فرماتے یہ محرم کا مہینہ تھا. ساتھ میں کہو حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی کون سے مہینے میں, اور حضرت آدم کو نبوت ملی کون سے مہینے میں. یہ تو پہلا واقعہ ہو گیا. میں نے کہا نا ایسے 40-45 واقعات تھے, اور 40-45 واقعات کو آپ زیادہ مت سمجھنا. ایک حدیث سے کہا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے کہ میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محرم کا مہینہ اتنا مبارک مہینہ, اس مہینے میں اللہ نے 2000 پیغمبروں کو نبوت دی. اس مہینے میں اللہ نے 2000 پیغمبروں کو نبوت دی, اور اسی مہینے میں اللہ نے 2000 پیغمبروں کی توبہ کو قبول بھی کیا ہے. میں نے تو صرف آپ کو پہلا واقعہ بتایا کہ ان کا حضرت, اور سنو گے نا بھائی, انگلی پر گنتے جاؤ. میرے دوستو ایک اور واقعہ, بڑا عجیب واقعہ. میرے دوستو آپ نے ایک نبی کا نام سنا, حضرت نوح. کہو سنا نہیں سنا, ساتھ میں کہو حضرت نوح علیہ السلام. حضرت نوح علیہ السلام. اب میرے دوستو اللہ کا ایسا لاڈلا نبی, اللہ کا ایسا راج دلارا نبی جس نے 950 سال دنیا میں دعوت و تبلیغ کا کام کیا. حضرت نوح علیہ السلام اکیلے کتنا دعوت و تبلیغ کا کام کیا, 900. اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا. حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال دعوت و تبلیغ کا کام کیا. لیکن سننا میرے دوستو, ایک وقت وہ آیا حضرت نوح کو بہت مارا جاتا تھا. اور میرے پیاروں, میرے لیے بولنا بہت آسان ہے, آپ کے لیے سننا بہت آسان ہے. ایک حدیث پاک میں لکھا حضرت نوح کو کیسے مارا جاتا, جیسے میرے دوستو چاول کو کیسے ہم بوری میں بند کرتے ہیں, یا گیہوں کو کیسے ہم بوری میں بند کرتے ہیں. علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے لیے ایسے بڑی بڑی بوری لائی جاتی تھی. حضرت نوح کو بوری میں لپیٹ دیا جاتا, دونوں طرف سے گھاٹ ماری جاتی تھی. اس کے بعد ایک آدمی لات مارتا تھا تو دوسرے کے پاس حضرت نوح علیہ السلام لڑکتے لڑکتے چلے جاتے, تو دوسرا آدمی لات مارتا. اس طریقے سے 10 مائل تک حضرت نوح کو لات ماری جاتی. 10 مائل. میرے دوستو آخری آدمی کہاں کھڑا ہوگا, پہلا آدمی کہاں کھڑا ہوگا, اور آخری والے کے سامنے گڑھا ہوتا تھا, وہ زور سے لات مارتا تھا. حضرت نوح پورے گڑھے میں گرتے تھے تو وہ آ کر کہتا تھا گڑھے میں گر گئے اور ہم کو نوح سے نجات مل گئی. یہاں نوح گڑھے میں گرتے تھے, یہاں اللہ جبرائیل کو بھیجتے تھے کہ جبرائیل جاؤ میرے نوح کے دونوں طرف جو گھاٹ بندی ہے اسے کھولو, اور میرے نوح کو اٹھاؤ, ان کے زخم کو صاف کرو, اور ان کو کہو میں راضی نہیں ہوں گا جب تک تم پھر دعوت کا کام نہیں کرو گے. میرے دوستو 950 سال تک حضرت نوح علیہ السلام نے ایسے دعوت کا کام کیا. میرے دوستو جب 950 سال ہو گئے, حضرت نوح علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ کو کہا اللہ میں ہار گیا, میں تھک گیا. بے آدمی تھکے گا کہ نہیں تھکے, کتنے سال ہو گئے. حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا ربی انی مغلوب, ربی انی مغلوب, ربی انی مغلوب فانتصر. حضرت نوح علیہ السلام نے کہا اللہ میں ہار گیا, میں تھک گیا, اب تو انتقام لے لے. اللہ نے کہا اچھا میں انتقام لوں. اللہ نے کہا اے نوح انتظار کرو, اب آسمان سے پانی برسے گا, زمین سے پانی آئے گا, پہاڑوں سے پانی آئے گا, وادیوں سے پانی آئے گا, سمندروں سے پانی آئے گا, دریاؤں سے پانی آئے گا, یہاں تک کہ ان کے گھر کے برتنوں میں پانی آئے گا. جو تیرا ماننے والا ہوگا وہ کشتی میں بیٹھے گا, وہ بچے گا, اور جو تیرا ماننے والا نہیں ہوگا اللہ کہتے وہ ظالم کو میں برباد کر دوں گا. اسی لیے میں کہتا ہوں اللہ کے دربار میں دیر تو ہے لیکن اندھیر. اس لیے ہر ظالم کو سوچنا چاہیے جب اوپر والے کی لاٹھی چلے گی تو کہیں کا نہیں رہے گا. بھائی ہر ظالم کو سوچنا چاہیے اوپر والے کی جب لاٹھی چلے گی تو کہیں کا نہیں رہے گا. اللہ کے دربار میں دیر ہو سکتی, اندھیر نہیں ہو سکتا. اب وہ آسمان سے پانی اور زمین سے پانی, وہ طوفان آیا, اور یہ عذاب کس کا تھا, اور حضرت نوح علیہ السلام کشتی میں بیٹھ گئے. بھائی کہو حضرت نوح علیہ السلام کشتی میں بیٹھ گیا. میرے پیارے دوستو وہ کشتی بھی کیسی پیاری تھی. حضرت نوح علیہ السلام بیٹھے اور دعا پڑھی بسم اللہ مجریہا ومرساہا ان ربی لغفور رحیم وہی تجری بہم فی موج کالجبال. وہ کشتی حضرت نوح علیہ السلام کو لے کر چلتی گئی 7 دن اور 7 رات تک. کتنے دن تک؟ 7 دن اور 7 رات تک وہ کشتی دریاؤں میں, سمندروں میں, پانی میں ہچکولے لیتی گئی اور چلتی گئی, یہاں تک کہ حدیث پاک میں لکھا اس کشتی میں حضرت نوح بھی تھے اور نوح کے ماننے والے بھی تھے. وہ کشتی پانی کے طوفان میں مکہ پہنچی اور اس کشتی نے کعبے کا طواف بھی کر لیا. اس کشتی نے کعبے کا طواف بھی کیا. اس کے بعد میں پھر وہ کشتی 7 دن اور 7 رات ہر طرف کے پانی میں چلتی رہی. خدا ظالموں کو ڈباتا رہا, کشتی کو چلاتا رہا, یہاں تک ایک پہاڑ پر وہ کشتی پہنچی جس کو قرآن کریم نے کہا وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِ وَقِيلَ بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ.
7 दिन और 7 रात के बाद वो कश्ती किनारे पर आ गई। कहो 7 दिन और 7 रात के बाद वो कश्ती किनारे पर आ गई। हजरत नूह भी बच गए, हजरत नूह के मानने वाले भी बच गए और साले जालिमीन बर्बाद हो गए। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे आका ने फरमाया जिस महीने में नूह की कश्ती किनारे पर लगी वो महीना मुहर्रम का महीना था। कौन सा महीना था? तो हजरत आदम की तौबा कबूल हुई, हजरत आदम को नबूवत मिली और हजरत नूह की कश्ती किनारे लगी। तो एक और वाकया बता दूं, फिर हम हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान पर आएंगे कि और भी सुनेंगे वाकया। मैं पूछने भूल गया कितने घंटे देने वाले? बोले अभी कुछ नहीं बोलेंगे, मालूम है कुछ ना कुछ अभी इधर उधर की सुनाएगा। मतलब कफ्फारा पूरी रात का है, बीवी बर्दाश्त करे क्या? वो भी आई हुई है तब तो ठीक है, नहीं आई हुई तो कहते ना, एक बीवी ने एक मरतबा शोहर को कहा किसी पे पिछ हो तो ले लो वरना वापस कर देना, हम लोग को सब कबूल कर लें। बोली अभी माशाल्लाह ऐसा जबरदस्त पठान है, सब सीने पर कबूल कर लेता। तो एक बीवी थी ना, एक बीवी अपने शोहर को कहती मैं तुम्हारी बहुत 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 इज्जत करती हूँ, बहुत तुम्हारी। शोहर ने क्या कहा मैं ऊपर कुर्सी पर बैठूँ, तू कहाँ बैठे? कहा मैं यहाँ जमीन पे बैठ जाऊँ। तो शोहर ने कहा कि मैं अगर पलंग पर बैठूँ तो? कहा कि मैं जमीन पे बैठूँ। कहा मैं कुर्सी पर बैठूँ तो? बीवी ने कहा मैं जमीन पर बैठ जाऊँ। तो शोहर ने कहा अच्छा मैं जमीन पर बैठ जाऊं तो तू कहां बैठे? तो कहा मैं तो फिर खड्डा खोदूं और उसमें बैठ जाऊं। तो बीवी इतना एहतराम करती, कहा तू अगर जमीन पर बैठे तो मैं खड्डा खोदूं और उसमें बैठ जाऊं। तो शोहर ने कहा अगर मैं खड्डा खोदूं और उसमें बैठूं तो तू कहां बैठे? कहा फिर बैठू नहीं, तेरे ऊपर मिट्टी डाल दूं। अहमदाबादी तवा खाई हुई औरत होगी। कितने वाकई हो गए, सब सुन रहे हो ना भाई? साथ में कहो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई कौन से महीने में? हजरत आदम को नबूवत मिली कौन से महीने में? हजरत नूह की कश्ती किनारे लगी तो कौन से महीने में? मेरे प्यारे दोस्तों, एक अल्लाह के नबी जिनका नाम है हजरत यूनुस। कहो क्या नाम है? हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। ये समंदर में है, अल्लाह तबारक व तआला ने इनको कश्ती से निकाला और अल्लाह ने इनको समंदर में रखा और एक मछली ने इनको पेट में निगल लिया। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कुरान में लिखा, भाई मेरे घर की बात नहीं, 17वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कश्ती में थे, अल्लाह ने कश्ती से बाहर निकाला, समंदर में रखा और फिर समंदर में एक मछली आई और उस मछली ने हजरत यूनुस को पेट में रखा और 40 दिन और 40 रात हजरत यूनुस मछली के पेट में रहे। मेरे दोस्तों बताओ मछली के पेट में कैसा अजीब अजीब लगता होगा, इसलिए कि अंदर भी सन्नाटा, बाहर भी समंदर का सन्नाटा और मेरे दोस्तों बाहर रेगिस्तान का सन्नाटा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में तड़प रहे, 40 दिन और 40 रात मछली के पेट में तड़प रहे। मेरे दोस्तों हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम जब 40 दिन गुजर गए, 40 रातें गुजर गई, कहा अल्लाह, ए अल्लाह, ये मछली के पेट में मुझे अजीब अजीब लगता। अल्लाह ने कहा ए यूनुस, एक दुआ देता हूं, वो पढ़ ले, मछली के पेट से बाहर भी निकालूंगा, तेरी तौबा भी कबूल करूंगा और तुझे अपना नबी बना लूंगा। एक दुआ देता हूं, वो दुआ पढ़ ले। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने वो दुआ पढ़ी, इतनी प्यारी दुआ। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने दुआ पढ़ी, मछली के पेट से निकल गए। अल्लाह ने कहा किनारे पर आ जा, किनारे पर आ गए। अल्लाह ने कहा दुआ कर, दुआ की, अल्लाह ने तौबा कबूल कर ली। अल्लाह ने हजरत यूनुस को नबी बनाया। इतनी प्यारी दुआ कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कहा इतनी अच्छी दुआ कि मैं मुसीबत से निकल गया, मेरी तौबा कबूल हो गई, मैं नबी बन गया। अल्लाह ने कहा ए यूनुस, यही दुआ मैं मेरे आखिरी नबी को भी देने वाला हूं और उनके उम्मतियों को भी देने वाला हूं और कहने वाला हूं कि जैसे यूनुस ने पढ़ा मुसीबत से नजात मिल गई, ए नबी का आखिरी उम्मती तू भी पढ़ ले, अल्लाह तुझको भी मुसीबतों से नजात अता करेगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर। और वो दुआ कहां पर है? पारा नंबर 17। भाई पारा नंबर 17 याद रहेगी दुआ इंशाअल्लाह। इसे कि मेरे दोस्तों हजरत यूनुस पढ़े तो मछली के पेट से बाहर, हजरत यूनुस पढ़े तो तौबा कबूल, हजरत यूनुस पढ़े तो नबूवत मिल गई और अल्लाह ने कहा यूनुस सिर्फ तू नहीं, मेरा आखिरी नबी के जितने उम्मती वो ये दुआ पढ़ेंगे, मैं उनकी मुसीबतों भी दूर करूंगा। मेरे दोस्तों कौन सी दुआ आपको याद होगी? मेरे साथ में पढ़ो। ये हजरत यूनुस ने मछली के पेट में पढ़ी थी, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हजरत यूनुस ये दुआ पढ़ते गए, अल्लाह मछली के पेट से निकालता गया, अल्लाह आपकी तौबा कबूल करता गया, अल्लाह आपको नबूवत देता गया। मेरे दोस्तों हमारे नबी ने फरमाया हजरत यूनुस को ये सारे कमाल मिले, सब बोलो ना साथ में, कमाल मिले मुहर्रम के महीने। कितने बाकी हो गए? 3 हो गए भाई, 2 मत बोलो ना। हजरत आदम की तौबा कबूल हुई मुहर्रम में, हजरत आदम को नबूवत मिली मुहर्रम में, हजरत नूह की कश्ती किनारे लगी मुहर्रम में, हजरत यूनुस मछली के पेट से निकले मुहर्रम में। मेरे दोस्तों एक और नबी जिनका जिक्र कुरान करीम में पारा नंबर 12 में शुरू होता, हजरत यूसुफ। कौन? हजरत
اور یہ تو بہت سے لوگوں نے تفسیر سنی ہوگی, 12ویں پارے میں سورہ یوسف شروع ہوتی, 13ویں پارے میں ختم ہوتی. حضرت یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے کنویں میں ڈالا. ارے ڈالا کہ نہیں ڈالا؟ ارے کہو نا, وہ تو ڈال کے چلے گئے. بھائی تو سارے بھائی مارے جھلن اور مارے حسد کے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال کر چلے گئے اور سمجھے کہ کنویں میں رہے گا, ختم ہو جائے گا. اللہ نے آسمان پر ایک عجیب فیصلہ کیا. ایک قافلہ آتا ہے, وہ اپنی ڈول کنویں میں ڈالتا ہے تو ڈول میں پانی نہیں بلکہ ڈول میں کون نکلتے ہیں؟ حضرت یوسف نکلتے. وہ قافلہ والے کہتے قال یا بشرا ھذا غلام. حضرت یوسف کنویں سے نکلے. میرے دوستو ذرا سننا, حضرت یوسف کنویں سے نکل گئے, اس کے بعد منزلوں کی منزلیں طے کرتے گئے. پورے سورہ یوسف کی تفسیر پڑھتے جاؤ, عجیب عجیب حالات سے گزرتے گئے. گزرتے گزرتے اخیر میں اللہ نے حضرت یوسف کو مصر کا بادشاہ بنا دیا. میرے پیارے دوستو, ہمارے نبی نے فرمایا حضرت یوسف کنویں سے نکلے وہ بھی محرم کا مہینہ تھا, اور مصر کے بادشاہ بنے وہ بھی محرم کا مہینہ تھا. کنویں سے نکلنے والا مہینہ بھی محرم خوشی کا مہینہ, اور مصر کا بادشاہ بنے وہ بھی محرم کا مہینہ. اور ان کے ابا حضرت یعقوب کی بینائی چلی گئی, بینائی ملی, اب نابینا ہو گئے تھے, بینائی ملی وہ بھی محرم کے مہینے میں. بھائیوں کی توبہ قبول ہوئی محرم کے مہینے میں. یعقوب کو بینائی ملی محرم کے مہینے میں. یوسف کنویں سے نکلے محرم کے مہینے میں. مصر کے بادشاہ بنے محرم کے مہینے میں. کتنے واقعے ہو گئے؟ میرے دوستو اب باقی بات میں ایک اور واقعہ بتا دوں, دل چاہتا ہے بتا دوں. جیسے کہ جب آپ نے یہ سب سنا کہ محرم کے مہینے میں اتنا سب کچھ ہوا, اور ابھی تو بہت باقی انشاءاللہ 24 جنوری کو انشاءاللہ. ابھی تو صرف اتنا, ایک مرتبہ میرا ساتھ دے دو تاکہ کڑی کو کڑی سے جوڑ دے. ساتھ میں کہو حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی کون سے مہینے میں؟ محرم. ساتھ میں کہتے جاؤ محرم. حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی, حضرت آدم کو نبوت ملی, حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کنارے لگی, حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے نکلے, حضرت یونس کی توبہ قبول ہوئی, حضرت یونس کو نبی بنایا گیا محرم کے مہینے, حضرت یوسف کو کنویں سے نکالا محرم کا مہینہ, حضرت یوسف کو مصر کا بادشاہ بنایا محرم کا مہینہ, حضرت یوسف کا ابا حضرت یعقوب کی بینائی لوٹے گئی محرم کا مہینہ, اور بھائیوں کی توبہ قبول ہو گئی تو محرم کا مہینہ. ایک اور واقعہ محرم کے مہینے میں پیش آیا, سب ساتھ میں کہہ دو سبحان اللہ. اور ابھی آپ کی ضرورت پڑے گی اس واقعے میں, اس لیے اب جو واقعہ بتاتا ہوں یہ محرم کا سب سے اونچا واقعہ, اس واقعے کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. کہہ دو سبحان اللہ. اس واقعے کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. فجر کی نماز کے بعد کا وقت ہے, مدینے پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. فجر کی نماز ہو گئی, صحابہ ذکر میں مشغول ہو گئے, کچھ صحابہ جانے لگے. ایک صحابی آگے بڑھے جن کا نام ہے حضرت حذیفہ. کیا نام ہے؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب آئے اور کہا اللہ کے رسول آج تو آپ کے چہرے پر کچھ عجیب نور نظر آتا ہے, کچھ عجیب خوشی نظر آتی ہے, کچھ عجیب چمک اور دمک نظر آتی ہے. حضرت حذیفہ نے فرمایا بی ابی انت و امی یا رسول اللہ ما یضحکک, میرے ماں باپ آپ پر قربان, اے میرے نبی کس چیز نے آپ کو خوش کر دیا, کس چیز نے آپ کے چہرے کے نور کو بڑھا دیا, کس چیز نے آپ کے چہرے میں چمک دمک پیدا کی؟ حضرت حذیفہ فرماتے فجر کے بعد کا وقت تھا. کون سا وقت تھا؟ سننا حضرت حذیفہ کی بات بھائی, نعرہ ضرور. حضرت حذیفہ فرماتے فجر کے بعد کا وقت تھا, لیکن اچانک میں نے نبی کے چہرے پر وہ نور, وہ چمک اور دمک کو دیکھا کہ میں اپنی زبان سے بول پڑا میرے نبی فجر کے بعد کا وقت ہے, لیکن آپ کا چہرہ تو 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, محمد کا دامن. فجر کے بعد کا وقت ہے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا آپ کے چہرے پر اتنی چمک. اور میرے دوستو اب سننا ہمارے نبی نے کیا فرمایا. ہمارے نبی نے فرمایا حذیفہ آج تو میں جتنا بھی خوش ہو جاؤں کوئی تعجب کی بات نہیں. کہو سبحان اللہ. نبی فرماتے حذیفہ آج تو میں بہت خوش بہت خوش بہت خوش. میرے دوستو ہمارے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا خوشی کی وجہ تو کوئی ہوگی, اس لیے آج آپ کے چہرے پر خوشی بہت نظر آتی. ہمارے نبی نے فرمایا حذیفہ کون سا مہینہ, یہ مہینہ کون سا؟ حضرت حذیفہ نے کہا محرم. کہا کون سی تاریخ؟ کہا کہ 10ویں عاشورے کا دن. ہمارے نبی نے فرمایا ہاں آج عاشورے کا دن ہے, 10ویں محرم ہے, محرم کا مہینہ ہے, اور جو رات گئی وہ عاشورے کی رات گئی. حذیفہ تجھے نہیں معلوم اس عاشورے کی رات میں اللہ نے مجھ کو بڑے بڑے 3 انعامات دیے. عاشورے کی رات میں اللہ نے مجھ کو بڑے بڑے, سب بولو بھائی, بڑے بڑے
حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا میرے ماں باپ آپ پر قربان، اگر آپ مجھے بتا دیں عاشورے کی رات میں اللہ نے آپ کو بڑے بڑے کون سے 3 انعامات دیے؟ ہمارے نبی نے فرمایا حذیفہ سب سے پہلا انعام اللہ نے آج کی رات میں فیصلہ میرے معصوم ہونے کا کر دیا۔ سبحان اللہ کہو بھائی۔ معصوم سمجھتے ہو؟ معصوم اس کو کہتے ہیں جس سے چھوٹا گناہ بھی نہ ہو۔ تو جب نبی سے چھوٹا گناہ نہیں ہوتا ہوگا تو بڑے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ہمارے آقا نے فرمایا اللہ نے آج رات میرے معصوم ہونے کا فیصلہ فرمایا۔ اللہ نے فرمایا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر۔ ہمارے نبی نے فرمایا یہ پہلی نعمت اللہ نے مجھ کو دی، اللہ نے مجھ کو معصوم بنایا۔ دوسری نعمت، حضرت حذیفہ نے پوچھا کون سی نعمت؟ ہمارے نبی نے فرمایا آج رات اللہ نے مجھ کو بتایا کہ اے نبی تیرے امتیوں کو میں جنت دینے والا، دعا کرو اللہ قبول فرمائے۔ नारे तकबीर, नारे तकबीर। اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا میرے پیارے نبی، محرم کے مہینے میں عاشورے کی رات میں اللہ نے فرمایا میرے پیارے نبی تیرے امتیوں کو میں جنت دینے والا۔ ہمارے نبی نے راتوں رات اللہ کو پوچھا میرے امتی کو جنت دے گا اللہ تو مجھ کو کیا دے گا؟ اللہ نے فرمایا میرے محبوب میں تجھے جنت نہیں دوں گا، جنت تو تیرے امتیوں کو دوں گا، تجھے تو میں مقام محمود پر پہنچاؤں گا۔ ہمارے نبی نے پوچھا اللہ یہ مقام محمود کیا؟ اللہ نے فرمایا میرا عرش ہوگا، 7 آسمان ہوں گے، 8 جنتیں ہوگی، سدرۃ المنتہا ہوگا، میرا عرش ہوگا، میری کرسی ہوگی، اسی کے سامنے تیرا مقام محمود ہوگا، تو مجھے دیکھتا رہے گا میں تجھے دیکھتا رہوں گا۔ नारे तकबीर, नारे तकबीर। मोहम्मद का दामन صلی اللہ علیہ وسلم۔ کتنی نعمتیں ہو گئی؟ پہلی نعمت اللہ نے معصوم ہونے کا فیصلہ کیا، نمبر 2 اللہ نے مقام محمود کا فیصلہ کیا، تیسری نعمت میرے دوستو دل کو ہلا دینے والی، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حذیفہ عاشورے کی رات اللہ نے پہلی نعمت مجھ کو معصوم ہونے کی دی، دوسری نعمت مقام محمود کی دی، اور تیسری نعمت اللہ نے مجھے کہا، نبی فرماتے اللہ نے مجھے کہا میں قیامت میں جو چاہوں گا وہ کروں گا لیکن میرے محبوب تجھ کو رسوا نہیں کروں گا۔ یوم لا یخزی اللہ النبی، اللہ فرماتے قیامت میں جو چاہوں وہ کروں لیکن میرے محبوب تجھ کو رسوا نہیں کروں گا۔ میرے دوستو نبی معصوم بنے کون سے مہینے میں؟ محرم۔ نبی کو مقام محمود کا فیصلہ ملا کون سے مہینے میں؟ نبی کو رسوا نہیں کریں گے قیامت میں کون سے مہینے میں؟ جتنے واقعے ہوئے خوشی بتا رہی یا غم؟ خوشی بتا رہی نا؟ زور سے بولو نا، خوشی بتا رہی نا؟ مجھے تو افسوس ہوتا ہے جو لوگ کہتے ہیں غم کا مہینہ ہے، کالا کپڑا بھی پہنتے، کالا کپڑا پہنیں گے تو کہیں گے غم کا مہینہ، ہم ماتم کریں گے، ہاں حسین میں نہیں تھا، تو ہوتا تو اور بگاڑ دیتا۔ کالا کپڑا پہنیں گے، غم غم ماتم ماتم۔ ارے میرے دوستو جو ماتم کرتا ہے وہ حسین سے محبت نہیں کرتا۔ صحیح میں کہتا ہوں اللہ کی قسم آپ بھی فیصلہ کرو، جو ماتم کرتا ہے وہ حسین سے محبت نہیں کرتا، اس لیے کہ ماتم تو مردوں پر کیا جاتا ہے۔ ارے ماتم مردوں پر کیا جاتا ہے، تعزیہ مردوں پر نکالا جاتا ہے۔ جن لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ حسین مردہ ہے وہ حسین سے محبت نہیں کرتے۔ ہمارا عقیدہ ہے حسین زندہ ہے اور قیامت تک زندہ رہیں گے، اور زندوں پر ماتم نہیں ہوا کرتا۔ کربلا کے میدان میں حضرت حسین گئے، اور حضرت حسین آج بھی صرف زندہ نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے جو میرے راستے میں شہید ہو اسے مردہ مت کہنا، وہ زندہ ہے، اور صبح شام ان کی قبر میں جنت کا دسترخوان بچھایا جاتا ہے۔ پورا مجمع بولے گا حسین سے محبت کرتے تھے، کرتے ہیں اور کرتے۔ ارے ہاتھ اوپر کرو نا، محرم 10ویں محرم میں ہاتھ اوپر کر کے بولو، ساتھ میں بولو نا ہم حضرت حسین سے محبت کرتے تھے، بولو کرتے کرتے، اور جب تک جان میں جان رہے گی ہم حسین سے محبت کرتے۔ ایک آواز سے کہو حسین کا دامن۔ یہاں حضرت حسین تھے جن کو اپنے بچے سے بہت محبت تھی، لیکن وہ وقت آتا ہے، جمعہ سے پہلے کی بات کر رہا ہوں، جمعہ کے بعد کی بات پھر کر رہا ہوں۔ جمعہ سے پہلے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا، اور میرے بڑے بیٹے علی اکبر اب جاؤ میدان میں جاؤ۔ میرے پیاروں جس ابا کو معلوم ہو کہ میرا بیٹا جائے گا اور واپس میں نہیں آئے گا، معلوم ہے کیونکہ جو گئے وہ واپس نہیں آئے، اور علی اکبر بھی واپس نہیں آئیں گے، لیکن آپ کو معلوم ہے جب حضرت علی اکبر یعنی حضرت حسین کے بیٹے کتنا ہم روئے ہم کو سمجھ میں نہیں آتا، لیکن وہ جب اپنے گھوڑے پر بیٹھے تو حضرت حسین نے فرمایا آجا بیٹا میں تیری پیشانی چوم لوں، اور بیٹا ہمت سے جانا، اب نانا جان کے حوض کوثر پر تیری اور میری ملاقات ہو جائے گی۔
میرے دوستوں وہ بڑے بیٹے گئے اور شہید ہو گئے. بولو شہید ہو گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور جب وہ بڑے بیٹے کے جنازے کو لایا گیا, ان کے بدن مبارک کے ٹکڑے لائے گئے, ابھی تو حضرت حسین اپنے آپ کو کنٹرول کرتے کہ پیچھے سے کہیں رونے کی آواز آئی. ارے کون رو رہا, کون رو رہا؟ خیمے میں گئے. بعض تاریخ میں لکھا ہے کہ حضرت حسین کے چھوٹے بیٹے علی اصغر, یا تو ان کی دودھ پینے والی عمر تھی یا 2 سال کی عمر تھی, مگر پانی نہیں ملا تھا. تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیمے میں گئے, اپنے بیٹے کو ایسے گود میں اٹھایا اور گود میں اٹھا کے آگے دوڑتے گئے دشمنوں کے قریب پہنچ گئے اور جا کر کہا سنو تم کو مجھ سے دشمنی ہے نا, آپ لوگ مجھے پانی نہیں دو گے نا, آپ لوگوں کا معاملہ میرے ساتھ میں نا, یہ 2 سال کا بچہ یا دودھ پیتا بچہ, اس کا آپ سے کیا مطلب ہے؟ ابھی تو آپ کہہ رہے تھے سامنے سے ایک تیر آتا ہے, آ کر بچے کے دماغ پر لگتا ہے, وہ بچہ بھی اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے. میرے پیاروں, آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچو, وہ 2 جنازے رکھے ہوئے 2 بچوں کے, اور حضرت حسین وہ دونوں جنازوں کے پاس بیٹھ کر کہتے ہیں اے میرے بچوں یہ مت کہنا کہ تمہارا ابا تم سے محبت نہیں کرتے تھے, میں تم سے بہت پیار کرتا تھا, تمہارا ہنسنا, تمہارا رونا, تمہارا بولنا سب مجھے یاد ہے, لیکن حضرت حسین کی زبان مبارک سے نکلا بچے میں کروں تو کیا کروں, سب گوارا ہوتا ہے, مگر میرے نانا جان کی شریعت کو توڑا جاتا یہ مجھے گوارا. اب وقت ہوا جمعہ, کون سا وقت آیا؟ لیکن جمعہ تو ہونے والی نہیں. جمعہ ہونے کے لیے شہر ہونا ضروری ہے, اور کربلا تو اس وقت شہر بھی نہیں تھا, گاؤں بھی نہیں تھا, ایک میدان تھا. تو کون سی نماز ہوگی؟ آپ نے اعلان فرمایا ظہر کی نماز کی تیاری کرو, اور مسافر تھے تو کتنی رکعت پڑھنا ہے؟ 2 رکعت پڑھنا ہے. آپ نے اعلان کیا, مجمع تیار ہو گیا, آپ نے ایسے وقت میں ظہر کی نماز پڑھائی, اور ظہر کی نماز پڑھانے کے بعد اتنا روئے, کس کے سامنے؟ کیونکہ اللہ کہتا ہے خود بھی پریشان حال ہوگا تو کس کے سامنے روئے گا؟ اللہ کے سامنے. بھائی ہے نا, ہم بھی تو پریشان ہو تو کس کے سامنے روئے؟ اب حضرت حسین کا رونا بھی تو بڑا عجیب رونا ہوگا, جس کو قرآن کریم نے جو منظر کھینچا ویسے منظر پر فٹ ہو گئے. امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ زار و قطار اللہ کے سامنے روئے. جب دعا مکمل ہوئی تو حضرت حسین نے کیا فرمایا, سننا برابر, کہا وہ خیمے میں جاؤ, وہاں ایک کپڑا ہے, بہت لمبا چادر ہے, لمبی چادر ہے, وہ لے کر آؤ. جب وہ چادر آئی تو حضرت حسین نے وہ چادر کو ایسے اپنے ہاتھ میں رکھا, کتنی مرتبہ چوما, اور اس کے بعد اپنے بدن مبارک سے لگایا اور کہا تم کو معلوم ہے یہ میری ماں فاطمہ نے کسی زمانے میں بنایا تھا, یہ چادر میری نہیں ہے. بولو کس کی ہے؟ میری ماں. کون ماں؟ فاطمہ. پھر اس کے بعد میں آپ نے کہا وہ جو خیمہ ہے وہاں سے تلوار لے لو, تو کسی نے کہا نہیں آپ اچھی تلوار لے کر جائے, ابھی آپ میدان میں جا رہے ہیں, اچھی تلوار لے کر جائے, وہ تلوار کی انی ٹوٹی ہوئی ہے. آپ نے فرمایا وہی تلوار لاؤ, مجھے اس وقت تلوار سے مطلب نہیں ہے, وہ تلوار میرے ابا شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار ہے. پھر آپ اندر گئے, سب نے کہا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا خاموش رہو. آپ اندر گئے, ایک کالا امامہ, یہ تو ہمارا بہت چھوٹا امامہ, ایک بڑا کالا امامہ لے کر آئے, اور آ کر معلوم ہے کتنی مرتبہ اس کو چوما, اپنے گالوں سے لگایا اور کہا تمہیں نہیں معلوم یہ میرے نانا جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امامہ. ارے میرے پیارو, کپڑے پر جو بدن پر کپڑا مبارک ہے وہ ماں حضرت فاطمہ الزہرا کا ہے, ہاتھ میں تلوار ہے وہ شیر خدا حضرت علی کی ہے. امامہ نانا جان محمد رسول اللہ. حضرت مولانا ابوالکلام آزاد اپنی کتاب میں لکھتے ہیں حضرت حسین میدان میں گئے اکیلے, 3.5 گھنٹے تک مقابلہ کیا ہے. 1 لاکھ اور یہ 3.5 گھنٹے تک مقابلہ کیا, سر سے لے کر یہ ہونٹ تک, ہونٹ سے لے کے سینے تک, سینے سے لے کر ناک تک. کہا جاتا ہے کہ 72-73 تلوار اور خنجر کے زخم لگے ہوئے. اور پھر کیا ہوا؟ اب سننا وقت, آپ نے تلوار ایسے زمین پہ, اب تک مقابلہ کر رہے تھے 3-3.5 گھنٹے, پورے خون میں لت پت ہو گئے. آپ نے تلوار ایسے زمین پہ رکھی. تلوار زمین پر رکھنے کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم ہار گئے, تو سامنے اعلان ہو گیا کہ حسین ہار گئے, حسین ہار گئے. تلوار زمین پہ رکھی, آپ کھڑے ہو گئے. آپ نے کہا نہیں, یہ مت کہنا کہ نبی کے نواسہ ہار گئے, میں نے تلوار اس لیے زمین پر نہیں رکھی, مقابلہ ہوگا. میں نے تلوار اس لیے زمین پر رکھی قد حان وقت صلاۃ العصر, عصر کا وقت ہو گیا ہے. بولو کون سی نماز کا وقت ہو گیا ہے؟ آپ کو معلوم ہے کتابوں میں لکھا ہے, جب آپ نے کہا نا کہ عصر کا وقت ہو گیا تو اندر سے آواز آئی, کیونکہ حضرت حسین نے فرمایا عصر کا وقت ہو گیا, میں پڑھوں گا, آپ بھی کلمہ پڑھو. اور حضرت حسین کی زبان مبارک سے بالغ ہونے کے بعد سے کبھی میری نماز قضا نہیں ہوئی ہے, میں نماز پڑھوں گا, آپ لوگ بھی نماز پڑھے. سامنے سے آواز آئی, پڑھ لو, ہم کو ضرورت نہیں ہے. کیا آواز آئی؟ پڑھ لو ہم کو. یہ آواز تو احمد آباد میں بھی آتی. پھر حضرت حسین کی ٹیم میں کیسے ہو گئے؟ یہاں کتنے بیٹھے ہوں گے نالائق, غدار, نمک حرام, دھوکے باز, جو کہتے ہوں گے کہ ہم حسین میں ہیں اور آج فجر کی نماز نہیں پڑھے ہوں گے. آج
तो ये हजरत हुसैन को धोखा नहीं दे रहे हम लोग? क्योंकि हजरत हुसैन ने तो तलवार रख दी और क्या कहा, और आपको मालूम है हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या फरमाया, मुझे पानी दे दो ना। अरे मुझे पानी, कहा क्यों पानी? कहा पानी मुझे पीना नहीं, आप लोगों ने पीने से मना किया ना, जान जाएगी अल्लाह के रास्ते में, लेकिन कम से कम इतना पानी तो दे दो, मैं मेरे कपड़े से खून को साफ कर लो, मेरे बदन को साफ कर लो, मैं वजू कर लो। तो सामने से आवाज आती पानी भी नहीं मिलेगा, तो हजरत हुसैन आसमान की तरफ देखकर मुस्कुरा कर कहते मत दो पानी मत दो, मेरा अल्लाह कहता है मिट्टी से तयम्मुम करके नमाज पढ़ लो। है ना कुरान में, है ना ये कुरान में, पानी नहीं मिले तो क्या करने का, मैंने बोलो ना क्या करने का, फ़इन लम तजिदू माअन फतयम्ममू सईदन तय्यिबन फमसहू बिवुजूहिकुम व अयदीकुम। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते पानी न मिले तो पाक मिट्टी से तयम्मुम कर। हजरत हुसैन मैदान करबला की, और तयम्मुम में बहुत आसान है, नियत कर ली तयम्मुम की, नंबर 2 यूं हाथ रखा, यूं चेहरे पर फेर दिया, फिर यूं हाथ रखा, यूं हाथ पर यूं हो गया, अल्लाह अकबर। बोलो कौन सी नमाज शुरू होगी? क्योंकि अब मजबूर है, खून भले है, लेकिन नमाज तो पढ़ना है। आपने नमाज शुरू कर दी, अल्लाहु अकबर, फिर रुकू में गए, अल्लाहु अकबर, फिर कौम में आए समी अल्लाहु लिमन हमिदा, फिर पहले सजदे में गए, अल्लाहु अकबर। जहां पहले सजदे में गए और दुश्मनों ने, मेरे प्यारों मैं कसम खाकर कहता हूँ, अहमदाबाद की मस्जिद में, फैजान की मस्जिद में, मेरे लिए कहना आसान है लेकिन जिस पर गुजरती है, क्योंकि वहां से दुश्मनों में एक फैसला हुआ कि हमला कर दो। एक दुश्मन 2 तलवार लेकर, कितनी तलवार लेकर? 2। हजरत हुसैन तो सजदे में, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला। एक दुश्मन आता 2 तलवार लेकर सीधे ऐसे आपके कंधे मुबारक पर इतना जोर का हमला करता, आपके दोनों कंधे मुबारक अलग हो जाते हैं और आप ऐसे ऐसे जमीन पर पलट जाते। जैसे आप जमीन पर ऐसे सीधे होते हैं कि दूसरा दुश्मन मालूम नहीं कैसा लोहा लेकर आता, और वो लोहा कितनी मर्तबा आपके सीने पर मारता, कितनी मर्तबा आपके सीने पर मारता। फिर तीसरा दुश्मन शीमर नाम का आता, जो आपके पूरे चेहरे को और आपकी गर्दन मुबारक को अलग करता और अपने तलवार की नोक के ऊपर आपके चेहरे को रखता और यूं तलवार को ऊपर उठाता और कहता देखो हुसैन की गर्दन हमारे पास आ गई, हाँ हुसैन कत्ल हो गए, हम जीत गए। अरे खैमे में से एक जवान की आवाज आती है, ए शीमर अल्लाह का दुश्मन, तुम जीते नहीं हो, हमारे हजरत हुसैन जिंदा थे, तब भी चेहरा ऊपर था, आज शहीद हो गए फिर भी चेहरा ऊपर नजर आता है। मेरे प्यारों और भी बहुत लंबा वाकया है, आगे क्या हुआ वक्त नहीं है, सिर्फ इतना मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, हजरत हुसैन ने जान दे दी, हाँ या नहीं? बोलो दी। क्या कहकर गए? नबी का नवासा जान दे सकता मगर नमाज को कज़ा। तो हम किसके साथ हैं? हजरत हुसैन के साथ। नहीं हम हजरत हुसैन। अच्छा मेरे को ये बताओ, हजरत हुसैन जन्नती थे कि नहीं? एक मर्तबा, अभी आप खुतबे में सुनोगे, एक मर्तबा हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सब जन्नत में जाएंगे, जवान बन के जन्नत में जाएंगे, और जब सारे उम्मती जन्नत में आ जाएंगे फिर जन्नत के सरदार आएंगे, जवानों के सरदार। तो सहाबा किराम ने पूछा वो कौन है? हमारे नबी ने फरमाया, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सय्यिदा शबाबि अहलिल जन्नह अल हसन वल हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे नबी फरमाते जब सारे लोग जन्नत में जाएंगे, जन्नत का दरवाजा खुलेगा और जन्नत के जवानों के सरदार हजरत हसन और हजरत, मतलब इनको तो जन्नत का सर्टिफिकेट मिल गया था, बोलो ना मिल गया था। और कोई मुझे पूछे कि हजरत हुसैन कौन है, मैं जवाब देता हूँ, अगर आपको हजरत हुसैन के बारे में मालूम करना हो तो याद रखो, जिनके बदन मुबारक में घिसा दौड़ती थी तो हजरत फातिमातुज़ ज़हरा की, जिनके बदन में लहू दौड़ता था तो शेर खुदा हजरत अली का। वो जन्नत के जवानों के सरदार थे, वो जन्नत के फूल थे, वो जन्नत की खुशबू थी। और मेरे प्यारों कह दो कि हजरत हुसैन के सर पर परवरिश का हाथ था तो नाना जान मोहम्मद रसूलुल्लाह इतनी अच्छी सर्टिफिकेट वाले कहते हैं जान दे दी मगर नमाज को। हमारे पास कोई सर्टिफिकेट जन्नत का, तो फिर बेशर्मों की तरह फजर क्यों छोड़ते? मैंने क्यों, एक ने मुझे अभी कहा, अभी मैं वहां था इंदौर में, मुझे कहा मौलाना हम तो हजरत हुसैन को मानते हैं। मैंने कहा कम वक्त चेहरे पे दाढ़ी नहीं और हुसैन को मानते। पबजी पे रहता है, पबजी पे मोबाइल में जीना होता है, मोबाइल में चोरी होती है, मोबाइल में जुआ खेला जाता है, मोबाइल में गेम खेली जाती है। अरे मेरे दोस्तों, मिसवाक की जगह मोबाइल का इस्तेमाल होता है, कुरान को उठाता नहीं है, मोबाइल का इस्तेमाल होता है, नमाज पढ़ता नहीं है, मोबाइल का इस्तेमाल होता है। मेरे प्यारों, हमारे घरों में तलाक होती है ना तो उसकी वजह मोबाइल है। हमारे घर में माँ के चेहरे पे तमाचा मारा जाता है, उसकी वजह मोबाइल है। हमारे घर से बाप को, बूढ़े बाप
फिर कहता हम हजरत हुसैन की जमात में। धोखा देते हैं अहमदाबाद वाले सबको। चेहरे पे दाढ़ी नहीं, हुसैनी बन गए, जेब में मिसवाक नहीं, हुसैनी बन गए, फजर की नमाज के जनाजे उठे और हुसैनी बन गए। आप मोबाइल में आधी रात को 2 बजे नंगी औरतों को देखना, नाचना, गाना, हुसैनी बन गए। बताओ ना ये कौन सा। और मैं तो एक बात कहता हूँ कारी साहब, चलो आज तक हमने बीवी को धोखा दिया, बच्चे को धोखा दिया, अब नबी के नवासे रह गए थे धोखा देने के लिए। क्या बिगाड़ा था उन्होंने हमारा? क्या बिगाड़ा था उन्होंने हमारा? आराम से कहता हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे, तो अल्लाह का बंदा दाढ़ी कहाँ है? अरे तू कहता मैं हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे तो फजर की नमाज कहाँ है? अरे हजरत हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे तो 24 घंटे में कुरान कितना पढ़ा? अरे हजरत हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे तो जबान पर माँ बहन की गालियां कैसे आई? पूरे करबला के मैदान में हजरत हुसैन ने गाली दी। अरे बोलो ना, गाली दी तो हमारी जबान पर कहा कदम कदम पे तेरी माँ तेरी बहन, ये क्या है? ये है क्या? मुझे बताओ। हाँ, ये मोबाइल पूरा दिन मोबाइल, पूरा दिन मोबाइल। अभी यहाँ जुमा की नमाज होगी ना, कितने ऐसे होंगे जो सुन्नत नफल नहीं पढ़ेंगे। यूं मस्जिद के बाहर निकला, यूं जेब में हाथ, क्यों क्या हुआ? करोड़ों का रोलिंग करता है क्या? और फिर क्या करेगा? मालूम, यूं मोबाइल देखेगा, किसी का मैसेज आया, हा पंचायत करने का मौका मिल गया। और अगर नहीं आया होगा ना मैसेज तो बैठे बैठे शुरू कर। क्या है मेरे प्यारो, जुमा का दिन है, एक तस्बीह बताता हूँ, पढ़ेंगे? मेरे बोलो ना, पढ़ेंगे? जुमा की नमाज के बाद 100 मरतबा पढ़ने का सुबहान अल्लाह अल अजीम व बिहम्दी, बस इतना आसान है जुमा की नमाज के बाद। क्योंकि ये टाइम अभी मिलेगा, फिर सीधे आइंदा हफ्ते, और आइंदा हफ्ते के बीच में कौन मर जाएगा मालूम नहीं, बल्कि अभी भी कौन जिएगा कौन मरेगा कुछ मालूम नहीं। लेकिन हर जुमा की नमाज के बाद 100 मरतबा सुबहान अल्लाह अल अजीम व बिहम्दी, हमारे नबी फरमाते 100 मरतबा पढ़ ले, अल्लाह तेरे 1000 गुनाह माफ करेगा और तेरे माँ बाप के 24,000 गुनाह माफ करेगा। पढ़ेंगे? बोलो पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। मैं हज़रत उमर, मैं ज़रा थोड़ा वक्त ले रहा हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक मरतबा बड़े बड़े अमीरुल मोमिनीन, बोलो हज़रत उमर अमीरुल मोमिनीन, हज़रत उमर बैठे हैं और एक बहुत इमरजेंसी मीटिंग है और जिसमें बहुत से मुल्क के एम्बेसडर लोग आए, बहुत से मुल्क के बड़े बड़े लोग आए। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर तो 22 लाख मुरब्बा मील पे अकेले हुकूमत करते थे। अब हज़रत उमर का रौब और दबदबा, आप बैठे सामने सारे बड़े बड़े मुल्कों के लोग आए हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे को बुलाए, हज़रत अब्दुल्ला को, कहा दरवाजे पर खड़े रहना, किसी को एंट्री, मीटिंग हो रही है, बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस है और बड़े बड़े चांसलर लोग आए हैं, इसलिए कोई अंदर ना आए। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर बाहर खड़े हो गए, कोई भी आए नहीं, अमीरुल मोमिनीन से भी मुलाकात नहीं होगी, क्योंकि अमीरुल मोमिनीन बहुत बड़ी मीटिंग में है और ये मीटिंग सिर्फ दुनिया की नहीं है, अमीरुल मोमिनीन उनको कलमे की दावत भी दे रहे हैं, बोलो सुभान अल्लाह। तो किसी बात इतने में हज़रत हुसैन आए। कौन आए? हज़रत हुसैन ने कहा कि मुझे अंदर जाना है, अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर का काम है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर थोड़े घबराए, कहा मीटिंग हो रही है, मना किया है आने को, लेकिन फिर भी आपको जाना है तो जाओ, मैं आपको नहीं रोक सकता, लेकिन मीटिंग हो रही है, आपको जाना है तो जाओ। तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कोई बात नहीं, अभी जोहर की नमाज का वक्त होगा तो आपके अब्बा आएंगे, यानी अमीरुल मोमिनीन आएंगे, कोई इतना इंपॉर्टेंट काम नहीं है, जोहर की नमाज में काम कर लेंगे भाई, चलो अभी सुबह हम जैसे कहे सुबह 10-11 बजे काम नहीं होता तो जोहर की नमाज में काम कर लेंगे। ये कहकर हज़रत हुसैन बोलो चले गए, अंदर आए, यहाँ मीटिंग खत्म हुई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे को बुलाया, कोई आए थे? कहा फला फला आए थे, उनको भेज दिया। फिर कहा हुसैन भी आए थे, कहा हज़रत हुसैन आए थे, पूरे पसीने में हज़रत उमर, हज़रत हुसैन आए थे, क्या किया? कहा गए, कहा भेज दिया। नहीं, मैंने उनको कहा था कि अगर आपको जाना है तो जाओ, लेकिन उन्होंने कहा कोई जरूरी काम नहीं है और वो चले गए। और उन्होंने ये कहा है कि जोहर में आके आपकी मुलाकात करेंगे। कहा हुसैन मेरी मुलाकात करेंगे। हज़रत उमर अमीरुल मोमिनीन कहते हुसैन नबी के नवासे से मेरी मुलाकात करेंगे। कहा बेटे आइंदा से ये बात मत कहना, चलो मेरे सामने। कहाँ जा रहे हैं मालूम? हज़रत हुसैन के घर पर जा रहे हैं, चले जा रहे। जैसे हज़रत हुसैन के घर पे से दरवाजा खटखटाया, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। हज़रत हुसैन बाहर आए, ए मेरे प्यारो अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर ने अपना इमामा लिया और इनके पाँव पे रख दिया, अपना इमामा उतार दिया और इनके पाँव पर हज़रत हुसैन के पाँव। हज़रत हुसैन कहते हैं अमीरुल मोमिनीन आप उमर है, ये सारी मार्केट देख रही है, मेरा घर बाजार के दरमियान में है, सारा मजमा देख रहा है। हज़रत उमर ने कहा जिसको देखना हो देखे, लेकिन हक है कि उमर के सर पर जो इमामा है ना उसकी वो शान नहीं है जो हज़रत हुसैन के कदम मुबारक की शान में है। और फिर जो काम था वो काम खैर हो गया। जब बाहर निकले ना तो इनके बेटे तो साथ नहीं थे, कौन? हज़रत अब्दुल्ला। तो अब्दुल्ला कहने लगे आप हज़रत हुसैन का इतना एहतराम करते हो, इतना रिस्पेक्ट करते हो कि आप झुक गए, आपने अपना इमामा उनके पाँव पर रख दिया और जो उन्होंने मांगा वो आपने दे दिया।
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو تھے. کہا بیٹا اب یہ سب غلطی مت کرنا. کہا تیرے نانا محمد نہیں ہے, ان کے نانا محمد ہے. بولتے جاؤ صلی اللہ ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جملے فرمائے, اتنے پیارے جملے فرمائے کہ تم حضرت حسین کے بارے میں سوال کرتے ہو, ارے حسین کے نانا محمد الرسول اللہ ہے, تیرے نانا محمد الرسول اللہ نہیں, ان کی نانی حضرت خدیجۃ الکبریٰ ہے, تیری نانی خدیجۃ الکبریٰ نہیں, ان کی ماں فاطمہ ہے, تیری ماں فاطمہ نہیں, ان کی خالہ رقیہ کلثوم اور زینب ہے, تیری خالہ بنات نبی نہیں ہے. پھر حضرت عمر نے کہا ہے بیٹے یاد رکھنا وہ شہزادہ ہے اور ہم غلام زادے ہیں, وہ شہزادہ ہے اور ہم. تو حضرت عمر کے قدم بھی حضرت حسین کے سامنے لڑکھڑا جاتے تھے اور کہتے تھے کہ حسین کا مقام بہت اونچا ہے. اب میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, کربلا کے میدان میں حضرت حسین گئے؟ آواز نہیں آ رہی آپ کی, پورا مجمع بولے گا گئے, شہید ہوئے, آج بھی زندہ ہے. ارے بولو, ہمارا یقین ہے, بولو حضرت حسین آج بھی صرف زندہ نہیں ہے, صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر میں جنت کا دسترخوان بچھایا جاتا ہے. حضرت حسین بعد میں شہید ہوئے لیکن قرآن نے تو پہلے کہہ دیا. السلام علیکم دوستو, امید کرتا ہوں آپ حضرات کو بیان اچھا لگا ہوگا. اچھا لگا ہو تو ویڈیو کر دینا لائک, چینل کو کر دینا سبسکرائب اور کمنٹ کر کے ضرور بتانا کیسا لگا بیان. ملتے ہیں نیکسٹ بیان میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.